الحمدللہ، آج ہی ہماری تنظیم کی طرف سے 23ویں افطاری ہے. اس افطاری کا اہتمام ایک نیک دل بھائی جس کا نام ہے محمد آصف اقبال. یہ ان کی اور ان کی فیملی کی طرف سے تمام ماں باپ سے التماس کرتا ہوں، دعا کریں اللہ رب العالمین ان کے مال جان رزق کے اندر برکت عطا فرمائے. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اے رب کریم، اے رب کریم، بھائی محمد آصف اقبال اور ان کی بیوی اور ان کے والدین کی طرف سے اور ان کے بھائی کی طرف سے خصوصاً اس نیکی کا اہتمام کیا گیا، اے مولا کریم ان کے اس نیکی کا قبول و منظور فرما. اے رب کریم، اے رب کریم، تیرے پیارے حبیب لبیب علی صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے ان کے حق میں دعا گوئیں یا اللہ، وہ جو نیکی کر رہے ہیں ان کی ہر نیکی کو اپنی پاک بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرما. اے رب کریم اس فیملی کی خیر فرما. اے رب کریم اس فیملی پر، بھائی اقبال پر، یا الہ العالمین ان کی بیوی پر، ان کے والدین پر، ان کے بھائی پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما، ان کے گھروں پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما. اے رب کریم، اے رب کریم ان کی والدین کو صحت اور تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما. محمد آصف اقبال، ان کی بیوی اور ان کے بھائی کو ہر قسم کی آفات و بلیا سے محفوظ فرما، ہر قسم کی پریشانی سے دور فرما. صلی اللہ تعالیٰ علیہ سیدنا و مولانا محمد و بارک.